نبی باش بھائی دیکھ رہے ہیں جناب, بہت شکریہ. فضل بھائی کہہ رہے ہیں جناب خوب جناب, تھینک یو. واٹ اے ٹائم ہے, فینٹاسٹک, دس ٹائم اوور لاسٹ ٹائم. حاجی عزیر ہیوج ہیوج اینڈ گریٹ سکس, گریٹ سکس. ماشاء اللہ بہت اچھی کرکٹ کھیل رہے ہیں, زبردست بلے باز ہیں, زبردست بیٹنگ کرتے ہیں. ان کے سامنے ہے جناب مون زوار, اچھا شاٹ کھیل دیا ہے, بہت عمدہ ٹائمنگ. تھوڑا سا بال لوز ملا, اس سے فائدہ اٹھایا, ڈی بی ڈون کی جانب زبردست کنیکٹ کیا ہے. اور چھ رنس کے ساتھ کون کرا رہے ہیں, زوار سید منو مون زوار کرا رہے ہیں جناب, فائٹر کے ینگ اسٹار. فل ٹاس گیند, اور اس مرتبہ لانگ آف کی جانب روپ بنایا ہے, اور یہ چھ رن. چنور سے دیکھ رہے ہیں جناب محسن بھائی, بہت شکریہ. فل ٹاس گیند, پہلی گیند کو زوردار شیٹ کھیلے ہے, ایکسٹرا لانگ آف کی جانے مون تھے فیلڈر, لیکن یہاں چار رنز مل گئے پہلی ہی گیند پر, پہلی ہی گیند پر. بہترین انسان, بہترین کیپٹن ملک نیم عادل بیسٹ وشز پیش کر رہے ہیں جناب بیٹنگ سائڈ کو. واہ لولی ٹائمنگ, اگریسو باڈی لینگویج. اس مرتبہ سویرلے کے اوپر سے حاجی عزیر کے بلہ سے نکل گیا. نہیں ہے جناب جا چیلنج, سلیم عباس بھی کہتے ہیں جناب. ارے بھائی آپ سناؤ, میں بالکل ٹھیک ہوں سلیم بھائی, آپ سنیں. Oh my goodness, اس مرتبہ ڈی فائن لیگ سویر لیگ کی جانب امپیر کا اشارہ. نواز بھائی دیکھیں, زکی بھائی سے آپ کو ملا دیا ہے جناب, کیا بات ہے. حاجی عزیر تین گیند پر چوتھا, اوئے ہوئے ہوئے کیا شاٹ کھیلا یار, اوور پچ گیند ملی ہے. اور نائس کہہ رہے ہیں جناب داؤد خان بھائی, بہت شکریہ جناب, تھینک یو. گل حسن بھائی کیا بات ہے جناب, بہت شکریہ. اوئے ہوئے نو بال, نو بال, نو بال. اور جناب آپ دیکھ رہے ہیں کہ عثمان علی بھائی جونیور نے ہمارا ساتھ دیا ہے, اور ماشاء اللہ انہوں نے پانچ گروپوں میں شیئر کر دیا ویڈیو, کیا بات ہے. یہ آپ کی محبت ہے, آپ جتنے بھی دیکھ رہے ہیں اگر آپ میں سے پانچ سے آٹھ بندے بھی شیئر کر دیں گروپوں میں تو گیم چلی جائے گی 700 ویور تک. کیا بات ہے جناب, کیا بات ہے, کیا بات ہے. کرکٹ کے دیوانے اپنی محبتیں پیش کر رہے ہیں بھائی جان, کرکٹ کے دیوانے. مرزا مظفر حسن بھائی اس وقت مسکٹ عمان سے دیکھ رہے ہیں, اور کیا ہی بات ہے جناب, بہت اعلیٰ جناب. مسکٹ عمان سے ہمارے دوست دیکھ رہے ہیں اور محبتیں پیش کر رہے ہیں, کیا بات ہے. لو یو ٹو بھائی جان, لو یو ٹو. عثمان علی بھائی جو بھائی شیئر کر رہے ہیں مجھے بتانا ضرور ہے بھائی جان, تاکہ آپ کی محبت میرے دل میں مزید بھی بڑھے, کیونکہ بہت شکریہ ہوگا آپ کا جناب. وعلیکم السلام جناب عجب خان بھائی, عجب خان کاکڑ, وعلیکم السلام, وعلیکم السلام بھائی جان. زبردست کنیکٹ کیا, او مائی گاڈنس, واو واو واو, بم بم. حاجی عزیر سکور کی تعداد 4 کمیٹی, تھینک یو. عثمان علی تھینک یو جناب, تھینک یو, تھینک یو, بہت شکریہ. اسد بھائی واہ کہہ رہے جناب, حافظ رحمان, حفیظ الرحمان, بہت شکریہ جناب. واٹ اے شاٹ, بٹ دس ٹائم مزید جنہوں نے تعاون کرنا ہے وہ بھی بتا دیں جناب. زبردست شاٹ, او مائی گاڈنس, اوور پچ گیند, سکس رن. انہوں نے کمال ہی کر دی ہے, محبتیں پیش کر کے دل جیت لیا ہے تمام دوستوں نے, بہت شکریہ جناب. صورتحال دو گیندوں پر دو رن, دو گیندوں پر دو رن, زوردار شاٹ کھیلا, او مائی گاڈنس, واہ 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 واہ.